جنوبی افریقہ کے اوپننگ بلے باز ہاشم عاملہ نے محمد آصف کو سب سے زیادہ خطرناک بولر قرار دے دیا۔ جنوبی افریقہ کے اوپننگ بلے باز ہاشم عاملہ کا کہنا ہے کہ اپنے کیریئر میں سب سے خطرناک بولر محمد آصف کو پایا ہے۔ ان کی بال پہلے اسٹمپ پر آتی ہے، پھر گھومتی ہوئی ادھر ادھر چلی جاتی ہے، یہ کوئی جادوگر ہی کر سکتا ہے۔ ہاشم عاملہ کا کہنا تھا کہ محمد آصف بڑی صلاحیتوں کے مالک تھے، ان کی بولنگ کی رفتار تقریباً 135 کلومیٹر فی گھنٹہ تھی، جبکہ محمد آصف کی لینڈ اینڈ لینتھ بھی بہت شاندار تھی۔